اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حضرت يعقوب عليه السلام بطور پیشین گوئی اور بطور دعا کے اور بطور تعبیر رویہ دور بشارت دعا پیشین گوئی تعبیر رویہ فرمایا تھا کذالک یجتبیک ربک ویعلمک من تاویل. اس خواب سے اے یوسف تیرے مقام کا تعین معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالی تجھے رتبہ بلند عطا. ایک تو یہ ہے کہ تعبیر الاحادیث کا علم اللہ تعالی تجھے دے گا, یعنی باتوں کا مطلب, باتیں خدا کی, باتیں انبیاء کی اور لوگوں. دوسرے یہ کہ اللہ تعالی آپ کو مجتبا بنائے. قرآن کی اصطلاح میں تین لفظ ہیں, مجتبا, مجتبا چنا, مختار بھی چنا ہوا, اور مصطفیٰ برگزیدہ, جس کو ہم فارسی زبان میں کہتے ہیں چیدہ بر, مصطفیٰ, مجتبا, مختار. یہ تین لفظ انبیاء کے بارے میں ہیں. اور اولیاء قرآن پاک میں آتا ہے وَأَنَا اخْتَرْتُكَ فَاسْتَمِعْ لِمَا, اے موسیٰ میں نے تجھے چن لیا ہے, اختیار کر لیا ہے تیرے دور کے لوگوں سے, لِمَا يُوحَا فَاسْتَمِعْ, تو کان بھر جو کچھ تیری طرف وہی آتا ہے. اور دوسرے مقام پہ ہے ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین ذریتا بعضها من بعض واللہ سمیع علیم. اللہ نے چن لیا آدم کو, نوح علیہ السلام کو, ان کی اولاد میں آل ابراہیم, آل عمران, ان کو اللہ تعالی نے مصطفیٰ بنایا تھا, چنا ہوا تھا. ذریتم بعضها من بعض, یہ ایک دوسرے کی نسل سے اولادیں تھیں. تیسری جگہ لفظ آیا ہے وَقَذَالَكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ وَيُعَلِّمُكَ مِن تَاوِيلِ الْأَحَادِيثِ. اللہ تعالی اے یوسف علیہ السلام تجھے مجتبا بنائے گا. مصطفیٰ کا لفظ, مختار کا لفظ, مجتبا کا لفظ. الحمدللہ والسلام علی عباده الذین, والسلام علی عباده الذین اصطفى. حمد اللہ کے لیے اور سلامتی ہیں مصطفیٰ, مختار, مجتبا بندوں کے لیے. یہ قرآن اللہ پاک فرماتے ہیں یوسف علیہ السلام میں تھا اور ان کے بھائیوں میں, آیات للسائلین, کئی نشانیاں سوال کرنے والوں کے لیے. وہ سوال کرنے والے کون تھے؟ حضور علیہ السلام کے سامنے تو حضور علیہ السلام کی برادری کے لوگ تھے قریش مکہ, اور ان کو سکھلانے والے یہودی. نشانیاں ہیں سوال کرنے والوں کے لیے. اذ قالوا لیوسف, جس وقت انہوں نے کہا کہ یوسف اور اس کا بھائی زیادہ محبوب ہیں ہمارے باپ کی طرف, منا, ہمارے نسبت, وَنَحْنُ عُصْبَةٌ, حالانکہ ہم جماعت ہیں, اِنَّ أَبَانَا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, ہمارا باپ صاف لیکن ہے. یوسف علیہ السلام اور بنیامین, یہ دونوں عینی بھائی تھے ایک ماں سے, اور دوسرے دس بھائی یہ دوسری ماں. یوسف علیہ السلام اور بنیامین چھوٹے تھے اور وہ دس بڑے تھے. یوسف علیہ السلام بڑے تھے اور بنیامین چھوٹے تھے.
چھوٹے تھے. یوسف علیہ السلام کی والدہ فوت ہو گئی تھی تو یوسف علیہ السلام کے لیے ماں کا مقام بھی اور باپ کا مقام بھی حضرت یعقوب علیہ السلام. شفقتیں حضرت یعقوب علیہ السلام کی بڑھ گئیں حضرت. دوسری بات یہ کہ حضرت یوسف علیہ السلام کا بچپنا بھی دل پذیر تھا, اور باپ کے لیے ماں کے لیے تو ہر بچہ دل پذیر ہوتا ہے, مگر نسبتاً تمام بھائیوں کے, نسبتاً بنی امین کے, حضرت یعقوب علیہ السلام کی محبت یوسف علیہ السلام کے لیے زیادہ. اب اس سے تعجب ہوا, تعجب وہی حسد بن گیا. انسان کی نظر جو لگتی ہے نا, نظر لگتی ہے انسان کی, یہ بھی تعجب کی وجہ سے تعجب آیا. او اتنا بڑا لمبا, یا اتنا چوڑا, یا اتنا طاقتور, یا اتنا حسین, تو اس کا نام ہے نظر. اس نظر میں ایک قسم کی تاثیر پیدا ہو جاتی ہے, وہ نظر بن جاتی ہے. اور تعجب آتا ہے تو حسد, دیکھو ہم بھی ہیں وہ بھی, اور پھر یہ ہے کہ اس سے زیادہ محبت ہے, ہم سے کم ہے. تعجب کی وجہ سے نظر لگتی ہے, تعجب کی وجہ سے حسد پیدا ہوتا ہے, اور تعجب کی وجہ سے رشک پیدا ہوتا ہے. رشک کہتے ہیں اس کو کہ یہ چیز جو ہے اس کے پاس نہ ہوتی میرے. اس میں محدثین کرام نے فرق کیا ہے, ایک ہے رشک اور دوسرا ہے, اس کے نام ہم پلا ہے حسد, اور دوسرا ہے غبطہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غبطہ جائز ہے. مثلا علم میں غبطہ کرو کہ اللہ نے جس طرح اس کو علم دیا ہے مجھے بھی اللہ تعالیٰ اتنا دے. یا یہ ہے کہ مال میں غبطہ کرو کہ اللہ نے جس طرح اس کو مال دیا ہے اور یہ اللہ کی راہ میں لٹا رہا ہے, مجھے بھی اللہ مال دیتے تو میں بھی اللہ کی راہ میں لٹاتا. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا حسد الا فی اثنین. حسد بمانے غبطہ, غبطہ جائز نہیں مگر دو باتوں میں, ایک تو رجل آتاہ اللہ العلم, دوسرا رجل آتاہ اللہ المال. ایک تو صاحب علم آدمی, اس پہ بھی آدمی غبطہ کرے کہ جس طرح اس کو خدا نے دیا ہے مجھے بھی اللہ تعالیٰ ایسا دیتا, جس طرح اللہ تعالیٰ نے بے شکرا دروازہ مارا کرو, دروازہ مارا کرو, مار کرایا کرو, مت مریض کی تو نہ مرادو چالیس دفعہ رو جائیں گا. تو حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کو رشک آیا, حسد آیا. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں حسد انسان کے اعمال کو, انسان کے اخلاق کو ایسا جلا دیتا ہے جس طرح سوکھی لکڑی کو. آدمی جب کسی کا مال پسند کرے, اولاد پسند کرے, مکان پسند کرے, رتبہ پسند کرے, عہدہ پسند کرے, کوئی حالت, تو انسان یہ نہ کہے کہ یہ مجھے میرے پاس ہو, نہ بلکہ اس کو اس طرح تعویل کرے کہ اللہ نے جس طرح اس کو پسندیدہ چیزیں دی ہیں مجھے بھی اللہ تعالیٰ ایسا دے, تو یہ جائز ہے. دوسرا ناجائز ہے, وہ حرام ہے اور یہ مباح اور یہ جائز ہے. یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کو رشک آیا تھا, حسد انہوں نے کیا تھا, انہوں نے غبطہ نہیں کیا تھا, اس لیے ان کا شکوہ خدا نے کیا ہے. اِذْ قَالُوا لَيُوسُفُ وَأَخُوهُ أَحَبُّ إِلَىٰ أَبِينَا مِنَّا وَنَحْنُ عُصْبَةٌ. ہم جماعت ہیں وہ ایک ہے, ہم جوان ہیں وہ بچہ ہے, ہم کام سر انجام دینے والے ہیں اور وہ نکما ہے. ہم باپ کو بھی آپ کو بھی کھلاتے ہیں اور وہ باپ کے منہ کی طرف دیکھتا رہتا ہے. وَنَحْنُ عُصْبَةٌ اِنَّ أَبَانَا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. ہمارا باپ صاف بھول میں ہے. اقتلوا یوسفا, اب آپ اندازہ لگائیں کہ یہ لاوا پکتا رہا اندر اندر, یہ حسد سب کے اندر حسد کی آگ بھڑکتی رہی, حتیٰ کہ یہ نوبت پہنچی کہ
یوسف کو قتل کر. تو حسد کی تعریف یہی ہے نا کہ اس کے پاس یہ نہ ہو اور میرے پاس ہو، یا میرے پاس بھی اگر نہ ہو نہ ہو مگر اس کے پاس نہ ہو. تو حضرت یوسف علیہ السلام پر حسد آیا کہ باپ کے پاس یہ نہ رہے اور یوسف اپنے آپ میں بھی نہ رہے. اقتلوا یوسفا، قتل کرو یوسف کو، یہ حسد کا اونچا مقام ہے. آخری مقام یہی ہے کہ کسی کو ڈسمس کر دو، ختم کر دو، جان سے مار دو اس کو تاکہ اس کی جان اس جہان میں نہ ہو. اچھا جی، اقتلوا یوسفا، قتل کرو یوسف کو، اب اتر بو ہو اور یخلو لکم وجہ ابیکم، یا کسی زمین میں دور پھینک دو اسے، ادھر اس کو بھلا دو، یخلو لکم وجہ ابیکم، نرا ہو جائے گا تمہارے لیے تمہارے باپ کا، باپ کی توجہ. یعنی جس وقت یوسف کو ہم کہیں دور دراز زمین میں گم کر دیں گے، گم نام کر دیں گے، تو لا محالہ والد کی توجہ ہماری طرف ہوگی، کیونکہ اب تو اس کے لیے اوڑھنا بچھونا اس کی زندگی کا، اس کے پیار کا، اولاد میں، خاندان، خانوادہ میں ہم ہی رہیں گے. یخلو لکم وجہ ابیکم وتکونوا من بعدہ قوما صالحین، اس کے بعد تم صالح قوم بن جانا. کیا مطلب؟ اس کے دو مطلب لکھے ہیں مفسرین. ایک تو یہ کہ یہ حسد، یہ حسرت، یہ کینہ، یہ رشک، یہ کڑھن، یہ جلن جو یوسف کے خلاف ہے ہماری، یہ ہمارے عملوں کو ضائع کر رہے ہیں. جس وقت یوسف کا نام نشان پتہ مٹ جائے گا تو ہمارے کام جو ہیں وہ ٹھکانے لگیں گے. اب ہمارے عملوں کو اس کا حسد اور رشک خراب کر رہا ہے. نمبر دو یہ کہ یوسف کو ضائع کرنے میں ایک بہت بڑا گناہ، قتل کر دیں ہم یا اس کو ختم کر دیں، بہرحال بہت بڑا گناہ ہے. قطع رحمی بھی ہے، ظلم بھی ہے، عناد، حسرت، رشک، یہ سارے مظاہرے ہیں. جس وقت وہ ختم ہو جائے گا اس کے بعد ہم تائب ہو جائیں گے. تو قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، التائب من الذنب کمن لا ذنب له، گناہ سے توبہ کرنے والا یوں ہی سمجھے کہ میرے پلے گناہ ہی نہیں رہا. کیونکہ جو گناہ اس کے بعد انسان نے توبہ کر لی، قیامت میں وہ نامہ اعمال میں نہیں دکھایا جائے گا. نامہ اعمال میں وہ گناہ لکھا ہوا نہیں ہوگا، اس پر قلم عفو پھیر دیتا ہے اللہ تعالیٰ. اور اللہ نے فرمایا ہے، ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، سارے گناہ، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہفتے میں، ایک حدیث نقل کرتے ہیں، ہفتہ بھر انسان گناہ اس سے سرزد ہوتے ہیں، چھوٹے موٹے اور کچھ نیکی بھی. اللہ تعالیٰ ہفتے میں ایک دن فرماتے ہیں فرشتوں کو کہ اس کے نیکیوں کا اور اس کے گناہوں کا ٹوٹل کرو، فضل کا کرو مجموعہ، دیکھو گناہ زیادہ ہوتے ہیں. تو اللہ فرماتے ہیں کوئی وزنی نیکی دیکھو، وزنی نیکی ایک نکل آتی ہے، مثلا اس نے صلاۃ و تسبیح پڑھ لی ہفتے میں، یہ نوافل میں وزنی نیکی ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ اس وزنی نیکی کے بدلے وہ چھوٹے چھوٹے گناہ بہت جو ہیں وہ سارے ختم کر دو. اب یہ جو ختم ہو گئے ہیں، یہ یوں سمجھو کہ نام اعمال میں رہے ہی نہیں، مٹ گئے. مسائل کو سمجھنا چاہیے، اور ساتھ اس کے یہ بھی سمجھو کہ دنیا میں قرآن کی روح سے، شریعت کی روح سے کچھ تعزیرات ہیں، کچھ حدیں ہیں. مثلا ایک آدمی نے چوری کر لی اور اس کا ہاتھ کاٹا گیا، اس کا ہاتھ کاٹا گیا، زنا کیا تو رجم کیا گیا. اب اس کے متعلق کیا ہے کہ قیامت میں پھر اسے چوری کی پاداش میں سزا دی جائے گی، زنا کی پاداش میں سزا دی جائے گی. تو اکثر متکلمین، مفسرین، فقہا، محدثین اس پر ہیں،
کہ جس کی حد اس پر جازی کر دی گئی، جس کی تعزیر کے نیچے اس پر حد لگ گئی، یہ گناہ اس کا اعادہ قیامت میں نہیں ہوگا، اس کا اعادہ قیامت میں نہیں ہوگا. ایک شخص سے زنا سرزد ہوا، اس کو شریعت نے سزا دی، تو اس زنا کی سزا اس کو قیامت میں نہیں ملے گی، کیونکہ اللہ کے حکم کے تحت اس کو سزا مل رہی ہے. دوسرے یہ کہ قانون اسلام کا نہیں، یا قانون اسلام کا ہے مگر وہ حد اور تعزیرات کی نوبت تک نہیں پہنچا، یعنی اس کے خلاف گواہ نہیں گزرے، اس کے خلاف کوئی مدعی نہیں ہوا، خود اس نے جا کر اعتراف نہیں کیا، تو اس صورت میں اس نے توبہ کر لی کہ یا اللہ میری سچی توبہ ہے، آئندہ میں گناہ نہیں کروں گا، تو یہ گناہ بھی ختم کر دیا جاتا ہے. قیامت کے دن یہ گناہ لکھا ہوا نہیں ہوگا اس کے ذمہ، کیونکہ التائب من الذنب کمن لا ذنب له، گناہوں سے توبہ کرنے والا اس طرح ہے جس طرح اس نے گناہ کیا ہی نہیں. اب حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائی، انہوں نے یہ اختیار کیا لہجہ کہ یوسف کو ختم کرو اور اس کے بعد نیک قوم بن جانا، یعنی تائب ہو جانا. تو توبہ کے بعد اللہ تعالیٰ جتنا بڑا لمبا چوڑا گناہ ہو معاف کر دیتا ہے. چلو، وَتَكُونُوا مِن بَعْدِهِ قَوْمًا صَالِحِينَ قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ، کہتے ہیں یہ سب سے بڑا بھائی جس کا نام یہودا تھا، یہ اس نے مشورہ دیا تھا کہ میاں دیکھو حسد کی آگ میں تو ہم لوگ جلنے لگے، مگر یہ ہے کہ کہیں کنٹرول تو ہو نا، انتقام میں کوئی کنٹرول تو ہو. بھائی ہے، باپ کا بیٹا ہے، صلہ رحمی کا رشتہ ہے، پھر تم انبیاء زادہ ہو، یہ پیغمبر زندہ موجود ہمارا باپ بیٹھا ہے. اللہ کے بندو، اس کا اندازہ لگاؤ کہ بھائی کو جب قتل کرو گے تو باپ پر کیا گزرے گی، بھائی کو جب قتل کرو گے تو آئین شریعت پہ کیا گزرے گی، اخلاق پر کیا گزرے گی، بھائی کو جب قتل کر دے تو نامہ اعمال میں کیا گزرے گا، قیامت میں کیا سامنے آئے گا، یہ سارا مطالعہ کر کے اندازہ لگاؤ، یہ سارا مطالعہ کر کے اندازہ لگاؤ کہ بھائی کو قتل کرنا ٹھیک ہے. قال قائل منہم، کہنے لگا کوئی کہنے والا، منہم ان میں سے، لا تقتلوا یوسف، قتل نہ کرو یوسف کو، یہی یہودا ہے جو چل کر آگے یوسف علیہ السلام کی امارت سلطانی حکمرانی کے زمانے میں، یہی ہے جو بھائیوں کو کہتا ہے کہ باپ کے متھے تم لگو، میں نہیں جاتا، یا تو میں مر جاؤں گا یہاں غریب الوطنی میں، یا یہ ہے کہ اللہ تعالی یوسف کو ہمارے باپ کی خدمت میں حاضر کرے، یا تیسری صورت یہ ہے کہ ہمارا باپ ہمیں مار. یہی یہودا ہے جو اس وقت بول رہا ہے، یہی ہے جو اس وقت بولتا ہے. قائل منہم لا تقتلوا یوسف والقوه فی غیابت الجب، کسی غیر آباد کنویں میں یا کسی ڈونگے زیادہ نیچے کنویں میں ڈال دو، یلتقطہ بعض السیارات، لے جائیں گے اس کو بعض قافلے والے، سیر کرنے والے، ان کنتم فاعلین، میں تو یہ چاہتا ہوں کہ یہ بھی نہ ہو، یعنی جنگل میں غیر آباد کنویں میں کسی ڈونگے کھڈے میں نہ ڈالو اسے، بھائی ہے بہرحال، اگر تم کرتے ہو، کیونکہ نو آدمی ایک طرف ہو دسواں میں ہوں، تو میری عشر عشیر رائے ہے نا، اگر کرتے ہو تو اتنا کرو کہ زندہ رہے، بحال رہے، اور کوئی دوسرا اسے لے جائے، یلتقطہ بعض السیارات ان کنتم فاعلین. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ کہیں سنسان جگہ جنگل میں جہاں کوئی نہ آئے نہ جائے، اس جگہ پہ نہیں ڈالا گیا تھا حضرت یوسف علیہ السلام کو،
بلکہ کوئی راستے کا کنواں تھا جہاں ادھر ادھر تھوڑا سفر کر کے آدمی اس کنویں پہ آئے جائیں. کیوں؟ اس لیے کہ آگے آتا ہے کہ قافلے والوں نے آدمی بھیجا کہ پانی لے آؤ, تو کنواں جانتے تھے جب ہی تو بھیجا تھے پانی لے آؤ, کنواں جانتے تھے کہ یہاں کنواں ہے آنے جانے والے. دوسرا یہ کرینہ بھی ہے کہ اس کا بھائی یہودا کہہ رہا ہے کہ یلتفت ہو بعض سیارتیں, قافلے لے جائیں گے اسے, کوئی سیر کرنے والے آنے جانے والے اسے لے جائیں گے. اچھا جی, ان کنتم فاعلین, قالوا یا ابانا, کہنے لگے اے ابا جان, مالک لا تامنا علی یوسف, مالک لا تامنا علی یوسف, کیا ہے تجھے. اب پوائنٹ دیکھو, طرز تکلم دیکھو, آپ کو کیا ہے کہ ہم پر اعتبار نہیں کرتے, آپ کی طبیعت ہمارے خلاف کچھ گمان اچھا نہیں رکھتی. پہلے کہہ رہے ہیں مالک لا تامنا علی یوسف, یہ عبارت مترشح ہے, اس عبارت سے ترشح ہوتا ہے کہ یوسف علیہ السلام کے خلاف یہاں باپ کی گود میں بھی وہ اچھا کردار ادا نہیں کرتا, اس لیے حضرت یعقوب علیہ السلام کو یہاں بھی گمان کے مطالب. جی بات قرآن کے قرینے سے, مالک لا تامنا علی یوسف, کیا ہے آپ کو کہ ہمارے اوپر امن نہیں آپ کو یوسف کے بارے میں. وَإِنَّا لَهُ لَنَاصِحُونَ, ہم تو خیر خواہ ہیں یوسف کے. وَإِنَّا لَهُ لَنَاصِحُونَ, ہم تو خیر خواہ ہیں. تو قیامت تک ہمارے سامنے نظریے آتے رہیں گے نا. ہمارے سامنے ایک نظریہ ہے لوگوں کا کہ وہ خاندان نبوت کی اجاڑ کی ذمہ داری لیتے ہیں, اور پھر خیر صاحب کہتے ہیں یہ مکر, یہ دجل شروع سے آ رہا ہے ہزاروں برس پہلے. مالک لا تامنا علی یوسف وانا لہ لناصحون ارسلہ معنا. اچھا بھائی, اس تمہید کا کیا مطلب ہے؟ کہتے ہو کہ یہ ہے وہ ہے, بس یہ ایسا کرو. یہ کیا ہوا؟ بی بی صاحبہ کے نیوز جا ہوئی کرتا کیا, اس نے آ کر بھی اموں کے سامنے اونٹ دکھا دیا اور وہ چڑھ گئی اونٹ پر. جن چڑھ چکا تھا مدینہ شریف میں تشریف لے آئے وہ, مگر منافق عبداللہ ابن ابی ابن سلول جو ہے وہ رول افا چکا تھا منافقین نے. بھائی تاثر یہ ہے قصہ عشق کا خلاصہ. بخاری شریف میں یہ حدیث بڑی لمبی چوڑی آتی ہے, یہاں اللہ تعالی نے ان کا اشارہ فرمایا, ان الذين جاؤوا بالعشق, بے شک وہ لوگ جو آئے عشق کو لے کر دوسری قومت, اس گاہے تم میں سے نہ سمجھو ان کو شر تمہارے لیے بلکہ وہ خیر ہے تمہارے لیے, ہر جوان کے لیے ان میں سے جو کمایا گناہ, وہ آدمی جو متولی ہوا بڑے بڑی باپ قوم میں سے ان کے لیے عذاب علیم ہے, یعنی عبداللہ ابن ابی ابن سلول. اللہ, اگر لولا کیوں نہیں جب شما تم نے اس کو گمان کرتے مومن اور مومنات اپنے مطالبے کو اس خیر کو, اور کہتے ہاں وہ اس کو مبین ہوں, یہ عشق مبین ہے بناوٹ ہے. مسلمانوں کو سمجھی فرمائی, لولا جاؤ کیوں نہیں لے آئے اس کے اوپر ایسے معاملے پر چار گواہ, بس جب نہیں لاتے چار گواہ بس وہ لوگ مزید اللہ تعالیٰ سے جھوٹے ہیں. اگر نہ ہوتا فضل اللہ تعالیٰ کا تمہارے اوپر اور رحمت اس کی دنیا میں اور آخرت میں, تو پہنچتا تم کو بیچ رستے سے تم داخل ہوئے تھے اس میں عذاب عظیم. مسلمان جب مخلص ہے نا, جیسے حضرت حسان, ان کو بھی ڈنڈے پڑے, 80 ڈنڈا پڑا ہر ایک بندے کو, تو منافقوں کو تو ٹھیک ہوا, باقی مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے سمجھایا کہ یہ خدا کا فضل رحمت ہوا کہ کفارہ ہو گیا تمہارے گناہ کا. اگر نہ ہوتا اللہ کا فضل تمہارے اوپر, یہ ان کو ہے مسلمانوں کو, ایک طلب کا جب لیتے تھے اس واقعہ کو اپنی زبانوں سے اور کہتے تھے اپنے منہ سے
جو نہاں تھا تمہارے متعلق کوئی علم تمہیں اس کے متعلق اور گمان کرتے تھے اس کو تم سہل اور وہ اللہ کے نزدیک بہت بڑا تھا ولولا اور کیوں نہیں جب صبح سنا تم نے اے مومنو کہتے نہیں ہے ہمارے لیے کہ ان تکلم بہا کہ کلام کریں ایسی ہم سبحان کو پاک تو تو ہے یا اللہ ہر عیب سے ہاں برقان نظیم مگر ام المومنین عائشہ صدیقہ میں بھی یہ عیب نہیں برقان معلوم ہوتا ہے اس طرح معنی کرنا یعظکم اللہ بہت کرتا ہے تمہیں اللہ کے لوکو تم اس جیسی بات پر ہمیشہ ان کم تم بھومنی نظر تم مومن ہو اور بیان کرتا ہے اللہ تمہارے لیے آیات اللہ علیم حکیم ہے ان الذین بے شک وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ خواہش شائع ہوئے ظاہر ہوئے کھلے کھلے بے حیائی ہاں جو لوگ چاہتے ہیں کہ ایسی بات ہوتی رہے اللہ کے متعارف کے متعلق بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے کہ اللہ علیم ہے اور تصویر خواہش تو پھر زمین جو لوگ چاہتے ہیں کہ بے حیائی کی بات ایمانداروں میں ظاہر ہو خواہش ہو ان کے لیے عذاب قدیم ہے دنیا میں اور آخرت میں اللہ جانتا تو نہیں جانتے ولولا فضل اللہ اگر نہ ہو تو فضل اللہ تعالیٰ کا تمہارے اوپر اور رحمت اس کی اور جو کہ اللہ تعالیٰ روح ذہین ہے تو کیا ہوتا تو رگڑا ملتا سب کو مگر قصور وار جو ہیں ان کو رگڑا دیا بے قصوروں کو گناہ معاف کر دیا یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والوں نہ تابعوا وہ خطوات شیطان کے جو تابع ہوگا قدم شیطان کے کرتا کہ تو حکم کرتا ہے جو ہے یہ من کرتا اگر نہ ہوتا فضل اللہ تعالیٰ کا تمہارے اوپر رحمت اس کی نہ پاک کرتا تم میں سے کسی کو ہمیشہ اور لیکن اللہ تعالیٰ پاک کرتا جس کو چاہتا ہے اللہ سمیع علیم ہے حضرت حسان نبی نہ ہو گئے تھے حضرت ام المومنین کے دروازے پر آئے تو بات کرنے کے لیے تو ایک مئی بیٹھی تھی وہ کچھ الٹی سیدھی بات کرنے لگی حضرت حسان کے متعلق بی بی عائشہ صدیقہ نے روکا کہ نہ ایسا نہ کرو یہ حضور کا ناتخوان ہے اس نے کہا آپ کو معلوم نہیں کہ آپ کی تہمت والے معاملے میں یہ ان سے خطاب تھا بی بی صاحب نے فرمایا کہ اگر تہمت دینے والوں کے ساتھ تھا تو پھر سزا بھی تو اس کو مل گئی اندھا ہو گیا اور کیا تم کیا اس وقت ایسی ہو کچھ نہ کرو بلا یا کرول سو گئے اس کا شان نزول حضرت ابو بکر صدیق کا بھانجا تھا رشتہ وہ بھی تہمت دینے والوں میں ملا ہوا تھا مل گیا تھا تو حضرت ابو بکر صدیق نے جو زکات وغیرہ اس کو دیتے تھے مالی امداد کرتے تھے انہوں نے کہا میں نہیں کروں گا اللہ نے فرمایا رب بھی تو ہے سارے جہان کا دے رہا ہے تم بند نہ کرو اپنی خیرات خراب نہ کرو دیکھ رہا نہ کوتا ہی کرے اول خاص تم میں سے ہوتا ہے خراب ہوتا کہ دے دے اول قربا کو مساکین مہاجرین کو فی سبیل اللہ ولی آخرو چاہیے کر گزر کریں ولی رستا اور سزا نہ دے اللہ تو ہدوں کیا نہیں چاہتے تم سے معاف کر دے اللہ تمہیں اللہ غفور الرحیم اللہ غفور الرحیم ہے تقویف اخروی بے شک وہ لوگ جو تہمت دیتے ہیں پاکدامن عورتوں کو غافل ہیں زنا سے مومنات ہیں لعنت ان پر دنیا اور آخرت میں اور واسطے ان کے عذاب المظیم عذاب بڑا کس دن جس دن گواہی دیں گے ان کے اوپر زبانیں ان کی ہاتھ ان کے پیر ان کے جو کچھ وہ عمل کرتے تھے اس دن پورا کرے گا اللہ تعالی ان کا دین دین کا مہا جزا مالک یوم الدین مالک ہے دن جزا کا تو مالک ہے بجائیوں کے کٹائی کے دن کا ہم آج بجائی کر رہے ہیں نیک بد عمل کی کٹائی کا دن کون ہے کیا بات اچھا جی دین ان کا سچا یعنی جزا اور جانے گئی ہے کہ اللہ وہ حق المبین ہے دیکھو خبیث عادتیں خبیث لوگوں کے لیے اور خبیث مرد خبیث عادتوں کے لیے پاک پاک مردوں کے لیے طیبون طیبات کے لیے اولائے کا وہ لوگ کریے ہیں اس سے جو کہتے ہیں ان کے لیے مفرت ہے اور رزق ہے
بابا الخبیثات اور الخبیثین سوال ہوتا ہے نوح علیہ السلام کی بیوی کفر کے لحاظ سے خبیث تھی تو وہ طیب مرد کے ساتھ شیخ مفسرین نے مانا کیا ہے الخبیثات اور الخبیثین گندی عادتیں گندے مردوں کے لیے گندے مرد گندی عادتوں کے لیے وہ ختم ہوئی بات وہ انبیاء علیہ السلام کی بیویوں کا سلسلہ جو ہو آتا تھا وہ نہ آیا اچھا دیکھ لو ایک رکوع اور بھی آگے گزر دو یا ایھا الذین آمنوا ایمان والو نہ داخل ہوگو گھروں کو بابا یہ رسم زنا کی بدکاری وغیرہ تک کی ہے ایک دوسرے کو دیکھنے سے ایک دوسرے کے گھر آنے جانے سے اللہ تعالیٰ نے پردے کے احکام احتیاط فرما دی اے ایمان والو نہ داخل ہوگو گھروں کو جو خیر ہے تمہارے گھروں کا حتیٰ کہ اجازت مانگو اور سلام پھیرو اوپر عالم کے یہ تمہارے لیے اچھا ہے تب تم تذکرون تک ہمیشہ کافر کرو اگر نہ مانگو پاؤ اس کے اندر کسی کو نہ داخل ہوگو ان کو حتیٰ کہ اجازت دی جائے تمہارے لیے اگر کہا جائے ان کو واپس لو تو تم واپس لو تو وہ پاک ہے تمہارے لیے اگر اندر سے آؤ تو آواز دی کہ گھر والا نہیں ہے اب نہ آؤ تو برا نہ مناؤ واپس رہے ہو اچھا جی لیسا علیکم جناح نہیں تمہارے اوپر گناہ کے داخل ہو وہ گھروں کو نہیں ٹکے ہوئے ان کے اندر سامان ہے تمہارا اللہ جانتا ہے جو ظاہر کرتے ہوئے چھپاتے ہو سامان والے گھر ہیں شطور ہے سامان کا اس گھر میں آ جا سکتے ہو اجازت وہاں لینے کا کیا مطلب عورت کو بھی ہے نہیں کہو واسطے مومنین کے جو نیچی کریں اپنی آنکھیں اور حفاظت کریں اپنے شرم گاؤں کی یہ پاک ہے ان کے لیے بے شک اللہ تعالیٰ خبردار ہے جو کرتا کہ کہو مومنات کے لیے وہ دنیا کی کریں اپنی آنکھیں اور حفاظت کریں اپنے شرم گاؤں کی اور نہ ظاہر کریں حمت اپنی مگر وہ جو ظاہر ہے اس اور مارے اپنی اوہیوں کو اپنے جیو پر جیو سینا جیب پر ولاد الدین نہ ظاہر کریں حمت اپنی مگر اپنے گھر والوں کے لیے یا اپنے آبا یا اپنے خسر یا اپنے بیٹے یا بیٹے گھر والوں کے اور قرآن ہننا یا اپنے گھر اور بنی قرآن ہننا یا بھتیجے اور بنی قرآن ہننا یا قرآنوں کے بیٹے بھتیجے اور نسائے ہننا یا عورتیں اور مسلمان مسلمان عورتیں اور معاملات ہے محمد یار جو مالک ہیں تمہارے دائیں ہاتھ یا جو کاتے ہیں خیر اور عربت ہے نہ ضرورت مند چھوٹے بچے یا بالکل پورے میرا رجاؤ یا بچے وہ جو میرے غالب ہوتے اوپر شرمگاہ اور چھوٹے اور آپ ایوب اور آپ ایوب اور چھوٹے اوپر غالب نہیں ہو سکتے بچے ہیں یا بالکل بوڑھے شیطانی نہ مارے اپنے پیروں کو عورتیں تاکہ جانا جائے وہ جو مخفی ہے ان کی زینت سے تو گھو وغیرہ پازیب پہنتی ہیں نا تو پیر کے زور سے زمین سے مارا تاکہ چھنکیں نہ ایسا نہ کریں وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا اور توبہ کرو تو اللہ تعالیٰ کے سارے ایہا المومنون اے مومنو لعلکم تفلحون تاکہ تم کامیاب ہو ون کے ہر ایام مومن کو دیکھو ایام رندر درد جس کا گھر والا مر گیا ان کو بھی نکلا کرو اور انڈن عورت ایسا نہ ہو کہ اس کے گلے سے پھمبا نکل جائے اس کے گھر والے کا چرتی چمتی رہے نا تو وہاں کے ایام امن کو نکاح کرو شادی کر دو ایام کی تم میں سے وہ صالحین اور صالحین کا میں نے بات اپنے کرنے سے وہ مال تم اپنی بندیوں سے یعنی لانڈیوں سے اگر وہ فقیر ہیں غنی کرے گا ان کو اللہ اپنے فضل سے اللہ تعالیٰ وسیع ہو رہا ہے اور کیا یہ سچے بولو جو نہیں پاتے خرچے کو نکاح کا خرچہ نہیں کر سکتے حتیٰ کہ غنی کرے ان کو اللہ اپنے فضل سے اور وہ لوگ جو طلب کرتے ہیں کتاب کو غلام ہوتے ہیں نا تو وہ بدل کتابت کر دیتے ہیں مقاطع مالک کو کہتے ہیں تم ہمیں آزاد کر دو میں مثلا 2000 یا 10000 روپیہ دوں گا وہ کہتے ہیں چلو کماؤ تو اس کو
جو دیتے ہیں غلام ان کو وہ فضل کتاب ہوتا ہے اور غلام مقاتل ہوتا ہے. والذین وہ جو کتابت مانتے ہیں مالکت ایمان سنکھے پس مقاتل بنا ہوا ان کو اگر جانت ہم ان کے اندر خیر کہ بھئی یہ مقاتل ہونے کے بعد عذاب ہونے کے بعد یہ شراب کا نہیں کرے گا. وآتو ہم اور دو ان کو اللہ کے مال سے جو دیا تم کو اپنی طرف سبھی تو دو انداز کے اس کی نہ مجبور کرو اپنی لونڈیوں کو اوپر زنا کے اگر ارادہ کریں بچنے کا تاکہ طلب کرتے ہو تم عرض دنیا حیاتی دنیا کا. کچھ لوگ ایسے ہوتے تھے کہ لونڈیوں کو کہتے کہ تم ایسے ہی ہجرت کرو اور پیسے ہمیں تو اللہ نے فرمایا زنا جو ہے یہ بے حیائی ہے اس سے تم بھی بچو تمہاری عورتیں بھی اور تمہاری رنگیں بھی بچیں. اچھا جی البغاء ان اردنا تحصن اگر چاہیں وہ بچنا یعنی وہ بچنا چاہیں اور تم ان کو جبر کرو تو مطلب کہ اگر بچنا نہ چاہیں تو پھر مزے کرو. نہیں بچنا نہیں چاہیں گی تو پتہ نہیں ہے نا مالک کو کہ وہ بدکاری کرتی ہے یا نہیں کرتی. ان اردنا تحصن تاکہ طلب کرو عرض دنیا حیاتی دنیا کا. جو شخص کو مجبور کرے گا ان کو پسا دید اللہ بہت مجبور ہونا ان کے غفور رحیم ہے. وَلَقَدْ أَنذَرْنَا إِلَيْكُمْ ترغیب اور تخویف بھی دنیاوی ہے. اگر ہم البتہ تحقیق اتارا ہم نے پر تمہارے آیات بینات مبینات بیان کرنے والی ومثلا کہاوت ان لوگوں سے جو گزرے تم سے پہلے وموعظتن للمتقین اور بعض متقی لوگوں کے لیے. عزیزان الامت سورت کا نام ہے نور. کل صبح انشاءاللہ نور کی وضاحت کریں گے کہ نور سے مراد کیا ہے. اقول قولی هذا والحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له لا ضد له ولا ند له ولا كفو له ولا معين له. ونشهد أن سيدنا سيد ولد آدم إمام الأنبياء والمرسلين شفيع المذنبين ورحمة للعالمين محمدا عبده ورسوله. أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آب دل سے کیوں نہ لکھوں مدح مصطفیٰ آب دل سے کیوں نہ لکھوں مدح مصطفیٰ کہ وہ محبوب رب ہے لوگوں میرا خدا گوا کہ وہ محبوب رب ہے لوگوں میرا خدا گوا. شفیع المذنبین و رحمت للعالمین آئے شفیع المذنبین و رحمت للعالمین آئے شفاعت کا کرے کس ماں حسن کے مہجبی آئے سخاوت کا کرے کس ماں حسن کے مہجبی آئے نبوت کا شروع بھی ہے اسی کے نام نیرو سے
نبوت کا شروع بھی ہے اسی کے نام لینے سے اور آخر میں اسی صفحات خود مہر و نبی آئے اللهم صل على محمد الرسول النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه وأتباعه إلى يوم القيامة وبارك وسلم يا أرحم الراحمين عزیزو سورۃ نور پڑھ رہے ہیں ہم نور اس کا نام اس لیے ہے کہ اس میں نور کا ذکر ہے السورۃ التی یذکر فیہا النور وہ سورۃ جس میں نور کا ذکر ہے ابھی جو اللہ تعالیٰ جو بیان کرتے ہیں اس کا خلاصہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ نور ہے زمین آسمان کا اس کے نور کی مثال کمشکات فیہا مصباح جیسے ایک الماری ہو اس میں چراغ ہو اور چراغ شیشے میں بند ہو تو دور سے وہ چراغ چمکتا ہوا ستارہ معلوم ہوتا ہے یہ ہے مثال پھر سمجھیں اللہ نور ہے زمین آسمان کا اس کے نور کی مثال ایسی ہے جیسے ایک چراغ ہو جلتا ہوا اس کو شیشے میں بند کرو شیشے کو الماری میں رکھو تو دور سے وہ چراغ چمکتا ہوا ستارہ معلوم ہوتا ہے ترجمان القرآن حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ نور بمعنی منور نور بمعنی منور نور کا معنی ہدایت اللہ حاضی اہل السماوات والارض نور سے مراد نور ہدایت ہے اللہ حاضی ہے زمین آسمان کی مخلوق کا اس کی ہدایت ایک چراغ ہے اس چراغ کو جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے اس کو مومن کے دل والے شیشے میں رکھ دیا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے چراغ کو اللہ نے مومن کے دل والے شیشے میں رکھ دیا ہے اور دل کو اللہ تعالی نے جو جانب ہیں پسلیوں کے ان کے درمیان میں دل کو رکھ دیا ہے اب لا الہ الا اللہ چراغ مومن کا دل شیشہ اور یہ وجود انسان کا دو جانب یہ الماری تو پھر وہ چمکتا ہوا چراغ دور سے روشن ستارہ معلوم ہوتا ہے دیکھو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اصحابی کا نجوم بے ایہن اتدائتن اتدائتن صحابہ جو ہیں میرے وہ ستاروں کی مانند ہیں
بأيهم اتبعتم اتبعتم جون سے صحابی کی اتباع کرو گے ہدایت پاؤ گے کیونکہ ستارے چھوٹے بھی ستارہ اور بڑا بھی ستارہ تو صحابہ میں چھوٹے ستارے بھی ہیں بڑے ستارے بھی ہیں یہاں مومن کے دل کو چراغ سے تشبیح دی گئی ہے اللہ سے اس کے حبیب کو تشبیح دی گئی ہے اور جناب رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم مرآۃ للمسلم مرآۃ للمسلم مومن مومن کا شیشہ ہے تو اس سے مراد وہ دل ہے اور دوسرا یہ کہ شیشے میں جس طرح منہ دیکھا جاتا ہے اور حدود کا عیب و ثواب نظر آ جاتا ہے مومن بھی مومن کے لیے ناصح ہوتا ہے نصیحت کرتا ہے جو چیز مومن کے لیے عیب کا باعث ہو مومن مومن بھائی کو نصیحت کرتا ہے کہ یہ کام نہ کرو اور ثواب کی بات کو کرو تو مومن اس لیے مرا ہے شیشہ ہے مومن کے لیے دل کے آئینہ میں ہے تصویر یار جب ذرا گردن چھپائی دیکھ لی دل کے آئینہ میں ہے تصویر یار جب ذرا گردن چھپائی دیکھ لی کسی اور نے کہا مزہ بارش کا گھر چاہوں میری آنکھوں میں آ بیٹھو مزہ بارش کا گھر چاہو میری آنکھوں میں آ بیٹھو سیاہی ہے سفیدی ہے چمک ہے ابر دورا ہے سیاہی ہے سفیدی ہے چمک ہے ابر دورا ہے بارش میں بھی تو یہی ہوتا ہے نا مگر بارش کا گھر چاہو میری آنکھوں میں آ بیٹھو سیاہی ہے سفیدی ہے چمک ہے ابر دورا ہے حضرت انسان اللہ کی تخلیق کا بہت بڑا عظیم شاہکار ہے قلوب المومنین حرف اللہ یہ کہا گیا ہے کہ مومن کی دل جو ہے وہ عرش ہے خدا کا اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ الصلاۃ معراج المومنین نماز جو ہے وہ معراج ہے مومن کا جانے جس طرح دہلیز کبریا پر بلا واسطہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمات لیال کے عرض کیے تھے التحیات للہ والصلوات والطیبات تو بندہ مومن بھی نماز میں کہہ رہا ہوتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین بلا واسطہ نخلع ونترک من یحجرک اللهم ایاک نعبد و لک نصلی و نسجد الیک و نسعا بلا واسطہ خدا کہہ رہا ہوتا ہے تو مومن حضرت انسان یہ عجوبہ ہے اللہ کی کائنات کا یہ نمونہ ہے اللہ کی مخلوقات میں اور یہ قدرت کا شاہکار ہے قرآن پاک اس پہ اترا نبوت اس پہ اتری ولایت اس پہ اتری دیکھو کہ جانور اس کو ولی اللہ نہیں کہا جاتا حافظ قرآن یہی قاری قرآن یہی اور ایک شعر ہے لطیفے کے طور کہ اے خال رخ یار تجھے خوب بناتا اے خال رخ یار تجھے خوب بناتا پر چھوڑ دیا حافظ قرآن سمجھ کر پر چھوڑ دیا حافظ قرآن سمجھ کر یہ لطیفے یاد رکھے کرو خیر
قصة العشق لم تصام لها، عشق کے قصے کا کوئی آخری کڑی نہیں ہوتی، اتنا سمجھانا تھا کہ اللہ نور السماوات سے مراد ہے. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والارض. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی تفسیر کے مطابق، اللہ حاکیان السماوات والارض مثل ہدایت ہے، اس کی ہدایت کی مثال، مثل الماری کے اس میں مصباح چراغ ہو، المصباح فی زجاجہ، چراغ جو ہے وہ الماری میں ہو، اور زجاجہ تو کانھا کوکب، زجاجہ یعنی چراغ ہو گویا کہ وہ ستارہ ہے چمکنے والا، جلایا جاتا ہے شجرہ مبارکہ سے، یعنی اس چراغ میں تیل شجرہ مبارکہ زیتون کا ہے، نہ شرقی ہے نہ غربی ہے، مشرق کی دھوپ آلودہ بھی نہیں اور مغرب کی سردی آلودہ سایہ آلودہ بھی نہیں، یعنی سایہ بھی اسے لگتا ہے، دھوپ بھی لگتی ہے، وہ اچھا پکا ہوا ہوتا ہے، اس کا تیل اور روغن بہت عمدہ ہوتا ہے، وہ اس چراغ میں ڈالا ہوا ہے. یہ چراغ کی بات کر رہے ہیں. اچھا جی، یکاد زیتہا یضیئ، قریب ہے کہ اس کا تیل جلے بغیر آگ لگانے کے، ولو لم تمسا نار، وہ اس کو نمس کرے آگ، نور اوپر نور کے، یہد اللہ لنورہی، آخر میں آ گیا، ہدایت دیتا ہے اللہ اپنے نور کی جس کو چاہتا ہے، مارتا ہے اللہ تعالیٰ کا اپنے لوگوں کے لیے، اللہ ہر چیز کا عالم ہے. اور انا مفسرین نے، بعض مفسرین نے چراغ سے مراد حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیے ہیں، اور چراغ میں تیل جو ہے زیتون کا، جو شرقی غربی نہیں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فطرت سلیمہ مراد لی ہے، کہ اللہ کا پاک پیغمبر محمد رسول اللہ جو ہے اس کی فطرت ایسی صاف شفاف ہے کہ نبوت اس پر نہ آتی، قرآن نہ آتا جب بھی اس کی صداقت کے جوہر دنیا دیکھتی. ولو لم تمسا نار، اور یہ مطلب بھی لیا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے جرائے ہوئے ہدایت کے چراغ ہیں. چراغ میں تیل ہوتا ہے، تیل سے مراد یہاں زیتون، شرقی بھی نہیں غربی بھی نہیں. کیا مطلب؟ شرقی نہیں یعنی عیسائیت کا اثر نہیں آپ پر، غربی نہیں یہودیت کا اثر نہیں، لا شرقیت ولا غربیت، نہ نصرانیت نہ یہودیت، بلکہ درمیان میں ہے. تائید، قال اللہ کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ ولو آمن اہل الکتاب لکان خیرا لہم واللہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، مومن تم ایسے ہو کہ امت وسط ہے، یعنی شرقیت غربیت تمہارے اوپر غالب نہیں، نصرانیت بھی نہ یہودیت بھی نہ. تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ ولو آمن اہل الکتاب لکان خیرا لہم منهم المؤمنون واكثرهم الفاسقون. كنتم خیر امتن، اس کی تائید میں میانہ روی اسلام میں، اخلاق میں،
عبادات میں بے شمار مثال ہیں تشریح کے لیے. اچھا جی, وہ نور ہدایت کہاں سے ملے گا؟ گویا فطرت میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے تو نور ہدایت کہاں سے ملے گا؟ فی بیوتن, وہ نور کہاں سے ملے گا؟ وہ مسجد میں ملے گا. وہ کون سے بیوت ہیں, گھر ہیں؟ اذن اللہ ان کو خواہ, اللہ نے حکم دیا ہے کہ پوچھے کیے جائیں وہ مسجد ہیں. بنی المساجد التي ذکر اللہ اور الصلاۃ, اللہ اکبر اللہ اکبر کی صدا مسجد سے اٹھتی ہے. اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ کی صدا مسجد سے آتی ہے. ان ترفع و یذکر فیہا اسمہ, ذکر کیا جائے اس کا نام کافی بولتے ہیں اس کے لیے. ان کے اندر بالحضو والاوصال سبحان رجال جمعان لا تلہیہم تجارہ, نہیں مشغول کرتی ان کو تجارت نہ پائے. ہم دیکھتے ہیں اللہ کی ذات سے اور اقامت نماز سے, دین زکات سے, ڈرتے ہیں اس دن سے جو پھرے گی اس کے اندر دل والابصار اور نگاہیں, نگاہیں اور دل جو ہیں وہ پھولنے لگیں گے اس کے عمل کرے ہیں. تاکہ بدلا دے ان کو اللہ آسن اس کا پہ عمل دیا اور بنا دے ان کو اپنے فضل سے اللہ رزق دیتا ہے جو کتا پر بغیر حساب سے. والذین وہ لوگ کفروا جو کافر ہیں, اللہ تعالیٰ نے مثال بخشی مومن کے لیے بھی کافر کے لیے. مومن کے لیے اللہ نور السماوات والارض اور یہ مسجدوں کا ذکر, اور کافر کے لیے والذین کفروا وہ لوگ جو منکر ہیں. اعمالهم کسراب, عمل ان کے مثل سراب کے ہیں, عمل ان کے مثل شراب کا. شراب اپنے شر کی زبان میں کہتے ہیں کٹ ڈین, کٹ ڈین شر کی پرانی جانا ہے. لکت تک میدان ریتلا جس میں دور سے پانی لگا آتا ہے, تو یہاں بھی ہوتی ہوگی فلو میں ایسی زمین, وہاں چولستان میں عام ہے. دور سے معلوم ہوتا ہے تو دریا اتر رہا ہے, وہ درختوں کے سائے اس پانی میں نظر آتے ہیں. کار پر ہم جا رہے تھے, ٹیلر ڈرائیور ایسا معلوم ہوتا تھا کہ ہماری کار سے جہاں پانی والی جگہ رک جائے گی, کلو وغیرہ آئے نہیں تو پڑے گی, مگر وہ دور جو آگے چلو پانی بھی آگے. جب وہ میدان ختم ہو جاتا ہے تو پانی بھی ختم ہو جاتا ہے. اللہ نے فرمایا کافر جو نیکی کرتا ہے, نیکی سمجھتا ہے اور یہ احتیاط رکھتا ہے کہ مجھے قیامت میں اس کا اچھا بدلہ ملے گا, مشرق وہ شراب کی مانند ہے, دور سے پانی نظر آنے والا. اس کی نیکیاں جو ہیں اس کو شراب کے پانی کی طرح نظر آتی ہیں.